الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. آج کی تراویح میں 17واں جز پڑھا گیا، جو سورة الانبیاء اور سورة الحج دو مکمل سورتوں پر مشتمل ہے. کافی سارے مضامین ان دو سورتوں میں پائے جاتے ہیں، پر میں نے جو آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے وہ سورة الانبیاء کی آیت ہے. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، یقیناً یہ سب بھلائی کے کاموں میں، نیک کاموں میں جلدی کرتے تھے، سبقت کرتے تھے. ویدعوننا رغبا ورہبا، اور وہ ہمیں پکارتے تھے، ہم سے دعا کرتے تھے تو امید لیے ہوئے اور اللہ کا ڈر اور خوف لیے ہوئے دعا کرتے تھے. وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، اور یہ سب کے سب ہمارے آگے خشوع خضوع اختیار کرنے والے تھے. یہ آیت کس کے سلسلے میں ہے؟ اس سے پہلے کی آیتیں اگر آپ دیکھیں گے تو اس سے پہلے کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کچھ رسولوں اور پیغمبروں کا تذکرہ کیا ہے. اللہ کے پیغمبروں میں سے بہت سارے پیغمبر ایسے گزرے ہیں کہ جن کی زندگیوں میں امتحانات آئے، چیلنجز آئے، آزمائشیں آئیں. مشکل وقت میں گھرنے کے بعد، آزمائش میں مبتلا ہونے کے بعد، مصیبتوں میں مبتلا ہونے کے بعد ان پیغمبروں نے اللہ سے دعائیں کی، اللہ نے ان کی دعائیں قبول کی. یہ مضمون ہے اس آیت سے پہلے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں اللہ نے یہاں تین پیغمبروں کا تذکرہ کیا، اور تین پیغمبروں کی زندگی میں تین آزمائشیں. سب سے پہلا تذکرہ ایوب علیہ السلام کا ہے. وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. یاد کیجئے ایوب کو جبکہ انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ پروردگارا، مجھے تکلیف لاحق ہوئی ہے، مشقت لاحق ہوئی ہے، اور تو سب سے بڑھ کر مہربان ہے، سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. ایوب علیہ السلام کی زندگی کی آزمائش کیا تھی؟ مرض اور بیماری. صحت چھن گئی، صحت کی جگہ بیماری آ گئی، سخت سے سخت بیمار ہو گئے، جسم زخموں سے چور ہو گیا، اور اس آزمائش میں سال ہا سال رہے. صحت جو چھنی تو صحت کے ساتھ اہل و عیال بھی چھن گئے، بچے جو تھے ان کی وفات ہو گئی، مال جو تھا مال کی جگہ غربت آ گئی. تو کافی مشکلات میں گھر کر، یعنی گویا تین تین مصیبتیں ایک ساتھ. خود صحت کی مشکل، صحت کا مسئلہ اتنا ہے، اور ساری آزمائشیں نہ ہو، صحت چھن جائے تو انسان کی زندگی سے سکون ختم ہو جاتا ہے، چین ختم ہو جاتا ہے. یہاں صحت چھن گئی، مال نہ رہا، غربت آ گئی، اہل و عیال نہ رہے، بچے سب وفات پا گئے، ایک بیوی رہ گئی تھی جو وفادار بیوی، جو ان کی خدمت گزار تھی، خدمت کر رہی تھی. اور اس آزمائش میں کئی سال،
تو اللہ نے کہا یاد کرو ایوب کو جبکہ اس نے مصیبتوں میں گھر کر اپنے رب کو پکارا، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، کہ پروردگارا مجھے تکلیف لاحق ہوئی ہے اور تو ارحم الراحمین ہے، سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اللہ کہتا ہے فاستجبنا لہ، ہم نے ان کی پکار سن لی، ہم نے ان کی دعا سن لی. فکشفنا ما به من ضر، جو تکلیف انہیں لاحق تھی وہ دور کر دی، بیماری اللہ نے ختم کی، صحت عطا کی. وآتیناہ اہلہ، اور پہلے جیسے اہل و عیال میں برکت تھی دوبارہ پھر اللہ نے اہل و عیال میں وہ برکت عطا کی. ومثلہم معہم، ان سے بھی زیادہ اور. رحمتا من عندنا وذکرا للعابدین، ہماری خاص مہربانی سے یہ سب کچھ ہوا، اور اس میں عبادت گزار بندوں کے لیے نصیحت کا سامان ہے. پہلا ذکر ایوب علیہ السلام کی دعا کا، دعا کی قبول ہوئی، مصیبت دور ہوئی. دوسرا تذکرہ حضرت یونس علیہ السلام کا. یونس علیہ السلام جو حکم الہی کا انتظار کیے بغیر اپنی قوم کی نافرمانی کی روش سے مایوس ہو کر بستی سے نکل پڑے، اور جب کشتی میں سوار ہوئے کشتی ڈاوانڈول ہونے لگی، اور اس دور کی روایت کے مطابق قرآن اندازی ہوئی کہ کون گنہگار اس کشتی میں سوار ہو گیا ہے کہ کشتی ڈاوانڈول ہو رہی ہے. حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا. یونس علیہ السلام اس دور کی روایت کے مطابق سمندر میں ڈال دیے گئے، مچھلی نگل گئی، مچھلی کے پیٹ میں رہے، کئی دن رہے، اور بس ایک ہی مشغلہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ نے کہا وذنون، یاد کرو مچھلی والے کو، اذ ذهب مغاضبا، جب وہ اپنی قوم پر غصہ کرتے ہوئے نکل پڑے. پیغمبر کے لیے حکم یہ ہے، پیغمبر کا کوئی بھی قدم اللہ کا حکم آنے کے بعد ہی اٹھنا چاہیے. یہاں بستی سے نکلنے کے لیے حکم الہی کا انتظار نہ ہوا، حکم الہی آنے سے پہلے نکل پڑے. تو اتنی بڑی آزمائش سے گزرنا پڑا، مچھلی نکل گئی. نبی تھے، جانتے تھے، جانتے تھے کہ بھول کہاں ہوئی ہے. اس لیے اللہ کی جناب میں انہوں نے صدق دل سے مناجات کی، گریوزاری کی. فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تیری ذات پاک ہے. انی کنت من الظالمین، یقینا میں ہی ظالم ہوں اور میں ہی قصور وار ہوں. فاستجبنا له ونجیناه من الغم، ہم نے ان کی دعا سن لی، اور جس غم میں وہ ان کی زندگی چلی گئی تھی اس غم سے یونس کو باہر نکالا. اور ہمارا یہ معاملہ صرف اپنے بندے یونس کے ساتھ ہی نہیں، وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، تمام اہل ایمان کے ساتھ ہمارا یہی معاملہ کہ جو بھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کے ذریعے ہماری جناب میں روئے گا، گڑ گڑائے گا، گریوزاری کرے گا، ایسے ہر بندے کو ہم غم سے اور مشکل سے باہر نکالیں گے، نجات دیں گے. تیسرے پیغمبر جن کا تذکرہ ہوا، حضرت زکریہ علیہ السلام. ان کی زندگی کا مسئلہ کیا تھا؟ بوڑھے ہو گئے ہیں، بوڑھے ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے، اولاد نہیں ہے، آرزو ہے کہ ایک اولاد ہو جائے. اور بڑھاپا بھی کیسا، رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا، ہڈیاں گلنے لگی ہیں پروردگار، سر کے سارے بال سفید ہو گئے پروردگار، ایسا بڑھاپا. اچھا ایک طرف ان کا یہ حال، بیوی وامرأتی عاقر،
بیوی بھی بانجھ ہے. کہا بظاہر اولاد کے اسباب تو نہیں ہے پروردگارا، لیکن تیری ذات اسباب کی پابند نہیں، تیرے لیے کیا مشکل ہے پروردگارا. دعا کی رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، پروردگارا مجھے اکیلا نہ چھوڑ، مجھے اکیلا نہ چھوڑ، تنہا نہ چھوڑ، تو ہی سب سے بہتر وارث ہے، مجھے ایک وارث دے دے. دعا قبول ہوئی. یحییٰ علیہ السلام کی شکل میں اللہ نے انہیں ایک ایسا بچہ عطا کیا جو اپنی جگہ بڑا صحت مند بھی تھا بچہ، اور نبی اور رسول بھی بنائے بچہ. اللہ اکبر. ان تین پیغمبروں کی ان دعاؤں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے یہ بات کہی، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات. یہ سنیے اب جو اصل میسج ہے وہ کیا، دعائیں کیوں قبول ہوتی ہیں، کن کی قبول ہوتی ہیں. جو اللہ کہتا ہے کہ ان پیغمبروں کی دعائیں ہم نے سنی، قبول کی، کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اندر یہ صفات پائی جاتی تھیں. اب جو بھی یہ صفتیں اپنے اندر پیدا کرے گا وہ مستجاب الدعوات ہوگا، اس کی دعائیں اللہ کے پاس قبول ہوں گی. کیا ہیں یہ صفتیں؟ پہلی صفت انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، بھلائی اور نیکی کے کاموں میں جلدی کرنا، سبقت کرنا، ہر نیک کام سے محبت کرنا، جلدی کرنا، دوسروں سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، پہلے صفت. دوسرا وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا، جب اللہ کو پکاریں، اللہ سے مانگیں، اللہ سے دعا کریں، دعا کے لیے ہاتھ اٹھیں، تو دو طرح کے ملے جلے جذبات لے کر دعا کرنا چاہیے. ایک رب العالمین کا ڈر اور خوف، اس کے عذاب کا خوف، اس کی پکڑ کا خوف، یہ بھی ہونا، اور ساتھ ساتھ اس کی رحمت کی امید، اس کی نعمتوں کی امید، دونوں ملے جلے جذبات کو لیے دعا کرنا. صرف ڈر ہو، خوف ہو، امید نہ ہو تو انسان پر مایوسی چھا جاتی ہے. یا خوف نہ ہو، ڈر نہ ہو، صرف امید ہو تو انسان بسا اوقات غرور نفس اور نفس کے دھوکے میں مبتلا ہو سکتا ہے. دونوں میں ایک بیلنس. تو دعا کرتے ہوئے دونوں ملے جلے جذبات ہونا، اللہ کی محبت اور اس سے امید، اور اللہ کا خوف. اور تیسری چیز، تیسری صفت وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، یہ سب ہمارے آگے خشوع خضوع اختیار کرنے والے بندے تھے، ہمارے آگے عاجزی اختیار کرنے والے بندے تھے، ہمارے آگے جھکنے والے بندے تھے. خشوع خضوع دل کی کیفیت، اللہ کی عظمت کے تصور سے دل جھکا ہوا ہو، دل پسیج جائے، دل نرم ہو جائے، اللہ کا نام سن کے دل کانپ اٹھے، دل میں خشوع ہو. اللہ فرماتا ہے ان پیغمبروں کی زندگیوں میں ہم نے ان کی دعائیں قبول کی اور ان کی زندگیوں کی مشکلات سے ان کو نکالا، اور اس میں ان پیغمبروں کی ان تین صفات کا بڑا کردار تھا. تو مطلب یہ ہے یہ تین صفتیں، بھلائی سے محبت اور جلدی کرنا بھلائی کرنے میں، رب سے مانگتے ہوئے امید اور خوف ملے جلے جذبات سے مانگنا، اور دل میں خشوع خضوع کی کیفیت بنائے رکھنا، یہ تین صفات جن کے اندر بھی ہوں گی اللہ رب العزت ان کی دعائیں قبول کرے گا. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو بھی، یہ تین صفات اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.